القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلم بسم الله الرحمن الرحيم الحلول بزمتين مزر يحل بزم الحائي حلول حاء اور دونوں حرف کے ذمعے کے ساتھ مزدر ہے اور اس کا مزارع یحلو حا کے ذمعے کے ساتھ آتا ہے تو حلہ یحلو حلولن حلولن مزدر ہے تو اس کے لغوی معنی کیا کہتے ہیں کہنے بہوہ لغتن نزول الشیع فی الشیع لغت میں حلول کہتے ہیں ایک شیع کا دوسری شیع کے اندر اترنے کو واختلف في ماهيته اور اس کی میں اختلاف کیا گیا والمرضی عند المتاخرین کہہ رہے ہیں میں حلول کی ماہیت میں اختلاف ہے لیکن متاخرین فلاسفہ کے نزدیک پسندیدہ قول یہ ہے کہ حلول کہتے ہیں ان الحلول هو الاختصاص اختصاص الناعد کہ حلول اختصاص نعید کو کہتے ہیں ای اطلاق الخاص الدیسربحی نعتا نعتََََآآخر یعنی وہ خاص تعلق جس کی وجہ سے ایک شے دوسرے شے کے لیے نعت ہو جائے صفت ہو جائے کیا تعلّقین البیاضی في الجسم الویز جیسے کہ وہ تعلق جو جسمِ اویز میں الجسم الویز میں بیاز اور جسم کے درمیان ہے کہ وہ نایت حال والمنعود المنعت و بھی حال ہوتا ہے اور منعوت محل ہوتا ہے یہاں سے مصنف رحمت اللہ علیہ حلول کی بحث کو شروع کر رہے ہیں حلول علم فلسفہ کی ایک خاص اصطلاح ہے سب سے پہلے یہاں انہوں نے اس کے لغوی تحقیق پیش کی ہے کہ حلول یہ پہلے دو حرف یعنی ہا اور لام کے ضمی کے ساتھ آتا ہے حلول ہے حلول یا اس کو حلاول نہ پڑھا جائے حلول ہے حل یا حلو حلول حلول ہے اور اس کے لوگی معنی ہیں ایک چیز کا دوسری چیز میں اترنا کہہ رہے کہ اس کی واحیت میں اختلاف ہے اس کی واحیت میں اختلاف ہے یعنی فلاسفہ نے اس کی جو تعریف پیش کی ہے اس میں خود ان کے اختلاف ہے بہت ساری تعریف کی گئی ہے لیکن یہاں صحاب کتاب نے وہ تعریف پیش کی ہے جو متأكرین فلاسفہ کے نزدیک پسندیدہ ہے اور اس کا حاصل یہ ہے کہ حلول ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ وہ خصوصی تعلق ہے جس کی بنا پر مختص کا صفت بننا اور مختص بھی کا موصوب بنا صحیح ہو مثال جو جیسے الجسم البیاض تو اس مثال کے اندر سفیدی کا جسم سے خصوصی تعلق ہے جس کی بنا پر ابیاز کو صفت بنانا اور جسم کو موصوب بنانا اور الجسم الابیز کہنا درست ہے آگے فائدہ اور ایک نوٹ دیا ہے جس کے حاصل یہ ہے کہ اصطلاح میں صفت بننے والی چیز کو حال کہا جاتا ہے اور موصوب بننے والی چیز کو محل کہا جاتا ہے آگے حلول کی تقسیم کر رہے ہیں کہنے کے ثم الحلول نوعانی حلول کی دو قسمیں ہیں سریانی یون و تريانی پہلے حلول سریانی اور دوسرے حلولِ تريانی اس کا تلفظ یہ کیا جائے گا حلول سريانی اور تريانی حلول سريانى كسے کہتے ہیں؟ الحلول ان الحل الحال سارين فى كلى جسيے من المحل رہے کہ حلول سریانی یہ ہے کہ حال یہ محل کے ہر ہر جز کے اندر ساری ہو ہر ہر جز کے اندر داخل ہو اور یسم مساری حال لََََََََََََََََََََ و المسری محل نام حال رکھا جاتا ہے اور مصری کا نام محل رکھا جاتا ہے كا حلول الواعظ تو بھى و ما ماں فلوردى جیسے کہ کپڑے میں سفیدی کا حلول اور گلاب میں گلاب کے پانی کا حلول تو حلول سرانی کا حاصل یہ ہے کہ حال محل کے ہر ہر جز میں سرائت کی ہوئی ہو اور سرائت کرنے والے جز کو حال کہا جاتا ہے اور جس جز میں سرائت کی ہوئی اس کو محل کہا جاتا ہے مثال دو مثال دونوں جیسے سفید کپڑا ہے تو سفید کپڑے میں جو سفیدی ہے وہ کپڑے کے ہر جز کے اندر سرائت کی ہوئی ہے اسی طرح عرقی گلاب یعنی گلاب کا پانی تو گلاب کے پھول میں جو گلاب کا پانی ہے وہ اس کے ہر حج اس کے اندر سرایت کی ہوئے okay. دوسری قسمیں حلول ترانی الحلول تريانی وہ کون احد الشیعین شین ضرف حلول كريں کہتے ہیں کہ دو چیزوں میں سے ایک چیز دوسرے کے لئے ضرف ہو کہلول فی فلکوزی و نقطت فی الخطی جیسے کہ برتن میں پانی کا حلول اور خط میں نقطے کا حلول تو حلول الترانی کا حاصل یہ ہے کہ دو چیزوں اور دو چیزوں میں سے ایک چیز دوسرے کے لیے ضرف بن نہیں ہو یعنی مثال دی ہے کوزے کی مثال دی ہے ہمارے زمانے میں یعنی ہم نے تو کوچا نہیں دیکھا لیکن سورہی ہم نے دیکھا ہوگا پہلے زمانے کے اندر سرائی کا وجود تھا تو سرائی کے اندر ہم نے پانی ڈال دیا تو جیسے ہی سرائی میں پانی کا پانی ہم نے ڈالا تو پانی یہ سرائی کے اندر داخل ہو گیا یعنی پانی کا سرائی کے اندر حلول ہو گیا تو اسے کہیں گے حلول کرا یعنی اسی طرح ایک ہم نے لکیر کھینچی تو جو لکیر ہے وہ کئی نقطوں سے مل کے ہے تو نقطہ کا حلول لکیر کے اندر ہے تو اسے کہیں گے حلول ترینی